आप सबको एक मरतबा फिर K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपकी मेज़बान रज़ा सैफी आपको खुश आमदीद कहती हूँ। और अब हम जैसे कि हम बात कर रहे थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से, तो कुदरत को अभी आपके इम्तिहान और भी मकसूद थे और यहीं से इस बात का आगाज होता है कि अजीज मिस्र की जो बीवी है आपके हुस्न से मुतासिर होती है और आप पर दौड़े डालना शुरू कर देती है। अब जब महल के अंदर आ चुके हैं, आ पहुंचे हैं, और यहाँ तक बात शुरू हो जाती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कमरे में बुलाकर कमरे का दरवाजा बंद कर देती है, साथ ही और अपनी जो उसकी ख्वाहिशात है उनका जिक्र भी करती है। फिर क्या होता है वहां से कि उनके हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है वो शैतान के शर से बचने के लिए और उसकी जो ख्वाहिशात है उससे बचने के लिए भागने की कोशिश करते हैं। जहां उलमा कराम ने मुख्तलिफ उससे रिवायत से हमें मिलता है कि जुलेखा ने जो है 7 दरवाजे पर ताले भी लगाए हुए होते हैं कि उसके बाद जो कमरा आता है उसमें अपनी ख्वाहिशात का वो इजहार करती है। कहीं कुछ लिखा है थोड़ा बहुत, लेकिन मामला इसी तर्ज पर होता है। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इन निशानियों को देखकर अपने इरादों में और भी पुख्ता होगा और वहां से भाग निकले। आपने सोचा भागकर जान बचानी चाहिए, आप वहां से भागे तो आपके पीछे शहजादी जुलेखा भी दौड़ी और उसे इत्मीनान था कि यूसुफ कहीं नहीं जा सकते, मगर वो जिस दरवाजे को हाथ लगाते वो खुद बखुद अल्लाह ताला के हुक्म से खुलता चला गया। और जब आप आखिरी दरवाजे पर पहुंचे तो आपका पांव किसी चीज में अटक गया और आप जो है वो गिर गए। तो फिर वही आपका वो दामन पकड़ने वाला जो मामला है वो वही होता है कि वो दामन पकड़ती है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का और आपने जोर से छुड़वाना चाहा तो दामन फट गया पीछे से और फिर वहां से भाग निकले। दामन का फटा हुआ कपड़ा जुलेखा के हाथ में रह गया। अब मुफ्ती साहब आप चुके इस सारे मामले पे, ये जो हवस का मामला, जो ईमान की कमजोरी का मामला, जो आज हम देखते हैं कि हैरेसमेंट के केसेस बहुत हैं, इससे यहाँ ये दुनिया में मिलता है, हैरेसमेंट के केस बहुत हैं। अब आप देखें कि एक खातून है जुलेखा जो कि एक हमारे नबी की मोहब्बत में गिरफ्तार है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो है वो मोहब्बत में गिरफ्तार है और वहाँ हो रहा है। तो ये सारा मामला इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। खूबसूरत किस्सा है यकीनन, और अभी हम जिन नुकात की तरफ जाने वाले हैं इन नुकात पर तवज्जो की बड़ी ज़रूरत है हमारे माशरे के अंदर कि इंसान जब गुनाह पर कादिर हो और कुदरत के बावजूद उसके दिल में खौफ खुदा हो तो उसका कितना मकाम होता है। और इमाम शाफी अलैहिर्रहमान ने तो यहाँ तक लिखा है कि हर इंसान को गुनाह पर कुदरत होती है, लेकिन उस ताकत के बावजूद अगर वो अपने आप को रोक लेता है तो वो अल्लाह तबारक व तआला का वली बनता है। फिर ठीक है ना, तो जिस पर जब बंदे पर कुव्वत ना हो, ताकत ना हो, जवानी चली जाए, वो वक्त चला जाए, बुढ़ापे में आकर, इकबाल ने यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बात की है, फरमाते हैं कि इबादत भी जवानी की है और हज रोजा भी जवानी का है। बुढ़ापे में तो तुम जब थक गए हो तो थक हार के तो हर कोई अपने रब की बारगाह में आना है उसने। तो कुरान करीम ने इस वाक्य को बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया, वरा वदतहुल्लती हुआ फी बैतिहा अन नफ्सिही वगल्लक़तिल अबवाब वक़ालत हई तलक, कि वो जो जुलेखा थी उन्होंने दरवाजे वगल्लक़तिल अबवाब, दरवाजे बंद कर दिए, वक़ालत हई तलक, उसने उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जे किया। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया, क़ाल मआज़ल्लाह, आपने फरमाया कि मालिक मैं पनाह चाहता हूँ, इन्नहु रब्बी आसन मसवाज, कि मेरा रब बहुत अच्छा है और अगर मैं ये काम करता हूँ तो ला युफ्लिहु ज़ालिमून, ये जुल्म होगा और जालिम कभी कामयाब नहीं होता। कुरान कहता है वलक़द हम्मत बिही व हम्म बिहा लौला अर्रा बुरहान रब्बी कज़ालिक लिनस्रिफ़ अन्हु अस्सूअ वल फ़हशाअ इन्नहु मिन इबादिल मुख़लसीन। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अब अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि मालिक मुझे बचा, मैं इस चीज से बचना चाहता हूँ। जब बंदा दिल की गहराई से अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी पुकार को फौरन सुनता है। यहाँ पर हमारे माशरे के लिए एक दर्स है, हमारे माशरे के लिए एक दर्स है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए दरवाजे भी बंद हैं और हर चीज है, लेकिन फिर भी इतना खौफ खुदा का आलम है कि आप अल्लाह की बारगाह में कहते हैं कि मालिक आज मुझे बचा ले, आज मुझे बचा ले। अच्छा, जब दिल की गहराई से उन्होंने पुकारे कि मालिक आज मुझे बता दे, तो फिर अल्लाह की तरफ से करम किया हुआ कि आप जब दौड़ते हैं ना तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमीन को भेजा। फरमाया जिब्रील, अर्ज करते हैं जी रब्बे जलील, फरमाया कि आज मेरे नबी के इम्तिहान का वक्त है और मेरे नबी के खौफ का आलम देखो, तकवे का आलम देखो, परहेजगारी का आलम देखो कि गुनाह पर कुदरत के बावजूद उनके खौफ का ये आलम है, तो जब कुदरत नहीं होगी तो उस वक्त कितना आलम होगा। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिस तरफ आप दौड़ के जाते थे दरवाजा खुद ब खुद खुलते थे। अब आगे जो कुरान करीम ने लिखा वस्तबकल बाबा वक़द्दत कमीसहु मिन दुबुर, दुबुर कहते हैं पिछले हिस्से को, तो जुलेखा पीछे दौड़ी, उन्होंने पीछे से पकड़ा। वाल फयाज सजिदहा लदल बाब, कि आप दरवाजे के करीब पहुंच चुके थे, वहां गिरे।
قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا ان يسجن وعذاب الیم، کہتی ہے کہ اب جو ہے میں نے تمہیں پکڑ لیا ہے، اب تمہاری جو سزا ہے اگر تم یہاں سے جاتے ہو تو تم ان یسجن وعذاب الیم، یا تو تمہیں زندگی بھر کے لیے قید کیا جائے گا، جیل کر دیا جائے گا، یا تمہیں دردناک عذاب دیا جائے گا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا پرواہ ہی نہیں ہے، ایک مالک راضی ہو جائے مجھے زندگی بھر کی جیل منظور ہے، جیل منظور ہے، ہاں او الا ان جنا عذاب الیم قال هي راودتنی عن نفسی وشهد شاهد من اهلها۔ اب یوسف علیہ السلام نے وہاں پہ کلام کیا، آپ چاہتے تو آپ کو قدرت رکھتے تھے، لیکن فرمایا کہ مجھے دنیا کی طرف دیکھنا ہی نہیں ہے، میں نے اللہ کو دیکھنا ہے، بس میرا رب راضی ہے، میں اسی بات پہ راضی ہوں۔ تو اس کے بعد کی آگے بات ہے کہ آپ کا دامن اس کے ہاتھ میں آ گیا، عزیز مصر آیا تو اس نے رونا دھونا شروع کر دیا کہ یہ ہمارا ہی خادم ہے، ہمارا ہی غلام ہے، ہمارے ہی گھر کا رہنے والا ہے۔ اور جب اس نے دیکھا نا کہ اب تو میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اب اس میں تو میری بربادی ہے اور میری بدنامی ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ جب حکومت بھی ہو، اقتدار بھی ہو، سب رعایا ہو، تو پھر جس کے ہاتھ میں اقتدار ہوتا ہے وہ جیسے فیصلے کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ تو عزیز مصر کی بیوی نے یہ مسئلہ بتایا تو عزیز مصر سمجھ گیا کہ غلطی اسی کی ہے، وہ سمجھ گیا تھا کہ غلطی اسی کی ہے۔ پوچھا جاتا ہے نا۔ اچھا اس پہ بھی اب مزید آگے بھی بات کرتے ہیں۔ میں یہاں پہ ایک پوائنٹ دنیاوی اعتبار سے آپ کی اجازت سے مفتی صاحب میں یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں یہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اب میں جیسے کہ ہم 3 دن سے جب اس پہ بات کر رہے ہیں ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ ان چیزوں میں ہمارے لیے سبق اور ہدایت اور نصیحت پوشیدہ ہے ان سارے معاملات میں۔ عصر حاضر میں لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو اتنے متقی نہیں ہو سکتے یا اتنا وہ نہیں ہو سکتا جیسے کہ پچھلے ہمارے انبیاء گزرے اور ساری چیزیں، لیکن سیکھنا تو وہیں سے نا، اور اللہ تعالیٰ نے جو بھیج دی ہدایت وہ دے دی۔ اب آپ یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ عالم دیکھیں کہ ایمان اور تقوی کا جو درجہ ہے، جو مرتبہ ہے، وہ یہی مکمل ہو رہا ہے کہ پتہ ہے کہ آپ نے جیسے کہ ذکر کیا اور ابھی میں نے بھی بتایا کہ 7 دروازے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں، تنہائی ہے، ساری چیزیں ہیں، لیکن چونکہ رب دیکھ رہا ہے یہ دل میں ہونا چاہیے نا ایمان کا جذبہ۔ آج کل تو یہ جذبہ ہی نہیں ہے نا ہمارے اندر، استغفر اللہ، کہ جی ہم بھول بیٹھے کہ جی اللہ دیکھ رہا ہے تو ہمیں ہوگا یار خوف خدا ہونا چاہیے کہ جی اللہ دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، تو گناہ کروں گا تو اس کی سزا تو ملنی ہے نا، اس کا تو گناہ کا جو ہے وہ ہمیں پنشمنٹ ہونی ہے، لیکن وہ چیز ہمارے اندر جو ہے ہمارے معاشرے میں ہمارے لوگوں میں ختم ہو رہی ہے۔ جی بالکل، جب خوف خدا نہیں ہے، جب خوف ختم ہو گیا تو سمجھو کہ آپ کے اندر سے غیرت ایمانی وہ بھی ختم ہو گئی۔ دیکھیے کہ جو بندہ اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا خوف رکھتا ہے، اللہ قرآن میں فرماتا ہے والی من خاف مقام ربی جنتان، جس کے دل میں تقوی آ گیا، خوف آ گیا، اللہ فرماتا ہے میں نے اس کے لیے 2 جنتیں رکھی ہیں۔ ایک جنت تو اس لیے رکھی ہے کہ وہ اللہ سے ڈرا، دوسری جنت اس لیے رکھی ہے کہ اس کے تقوی کا یہ عالم ہے، تو آپ 2 جنتوں کا وہ مالک ہوگا۔ اب یہاں پہ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ہمارے معاشرے کے لیے عصر حاضر کی بات کو لے کر ہم چلتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ سنانے اور سننے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمیں وہاں سے قیمتی نقطے ملو، ہم وہاں سے درس سیکھیں، سبق لیں، ہم پتہ چلے کہ یہ سب ہوا ہے جو کہ ہم بات کر رہے ہیں۔ میں نے ہراسمنٹ کی بات کی، جو کیسز بڑھتے آ رہے ہیں۔ اچھا اس کو ہم کل مکمل کرتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس وقت اب ختم ہو رہا ہے، ہمارے پاس وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ کہ جی وہ پیچھے سے انہوں نے پکڑا ہے اور سارا معاملہ، اور وہ ڈرا بھی رہی ہیں، غلطی بھی خود کر رہی ہیں، پھر ڈرا بھی رہی ہیں کہ جی آپ کو جا کے آگے جو ہے وہ سزا مل سکتی ہے اور اس طرح آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ اس پہ ہم بات کریں گے کل، اب یہیں سے جاری کریں گے کیونکہ وقت بالکل بھی نہیں ہے۔ ہاں یہاں پہ آج کے جو نتیجہ نکلنا ہے وہ یہی ہے کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں کہ جن کے اندر بے گناہ لوگ بھی بیچارے قید کر دیے جاتے ہیں، تو یہ جیل میں جانا، بے گناہ جیل میں چلے جانا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بے گناہ ہیں، حالانکہ گواہ بھی آ گیا ہے، ہر چیز آ گئی ہے۔ مالک مجھے، آپ نے فرمایا مجھے یہاں کی زندگی نہیں چاہیے، قید میں چلا جاؤں گا تاکہ اللہ کی عبادت بھی کروں گا، گناہوں سے بچوں گا۔ میں آتی ہوں، ہمارے ساتھ نعت خواہ محمد آصف بیٹھے ہوئے۔ محمد آصف، میں آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ آج کون سا کلام پیش کریں گے، کیا تیاری کی ہے آپ نے آج کے حساب سے؟ جی بہت ہی خوبصورت کلام آپ کی سماعت میں کر رہا ہوں۔ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھولے آنکھ سلسلے اعلیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھولے مصیبت کے مارو کٹھن منزلوں سے
मुसीबत के मारो कठिन मंजिलों से, कठिन मंजिलों से गुजर जाओ या मुस्तफा कहते कहते, मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले अला कहते कहते कटे काश के बाल अब उम्र सारी, कटे काश के बाल अब उम्र सारी, अब उम्र सारी फकत नात खैरुल बरा कहते कहते, खैरुल बरा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। खूबसूरत कलाम पेश करने की जिसारत हासिल कर रहे थे मोहम्मद आसिफ, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया। और मैं अपने मेहमान की तरफ भी बढ़ती हूँ, रियाज हुसैन शाह साहब की तरफ। आप भी कुछ कहना चाह रहे थे, चूँकि हम वो जो किस्सा बयान कर रहे थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, क्योंकि वक्फे में हम डिस्कस कर रहे थे, चूँकि शाह साहब का ताल्लुक भी सैयद है, सैयद घराने से है, तो मैं चाहूँगी कि आप भी अगर कुछ कहना चाहें तो ज़रूर कहिए जी। मैं सुन रहा था बातें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हमने सुना भी है और बड़ी बात है, वो बड़े हसीन और जमील थे और उनका हुस्न जो है वो सारी दुनिया में मशहूर था। और उनके हुस्न के 40% कहते हैं कि हमारे जो पूरी दुनिया में खूबसूरत लोग हैं उनका है। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो हुस्न था, उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का 40% हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम में था। तो आप सोचें, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इतने हसीन थे, उनको सिर्फ 40% हुस्न था या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या बात होगी, कितना हुस्न होगा, कितना नूर होगा, जो मेरे ख्याल में तो हम तो देख भी नहीं पाते अगर उस जमाने में होते उनके कभी। ये तो हमारी ख्वाहिश ही है कि अल्लाह हमें ख्वाबों में सादत नसीब फरमाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हम जितने भी बैठे हुए हैं हम सबको। बाकी उनके हुस्न की क्या ही बात करें। बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत बात, बिल्कुल आपने सही फरमाया रियाज हुसैन शाह साहब। अच्छा, हम सादिया मुदस्सिर भी हैं, मैं चाहूँगी सादिया 4-5 अशार ज़्यादा नहीं आप भी पेश कर लें बारगाह रिसालत में, क्योंकि फिर उसके बाद दुआ से मुझे आउट होना है और इफ्तारी के वक्त के करीब फिर हम बढ़ेंगे, इसलिए क्या पेश करेंगे, कौन सा कलाम पेश करेंगे आप? जैसा कोई आया ही नहीं। हाँ सुभान अल्लाह, बेशक न कोई आया है न कोई आएगा। मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं, आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का, कोई सानी न है रब का न मेरे आका का। एक का जिस्म नहीं, एक का साया ही नहीं, एक का जिस्म नहीं, एक का साया ही नहीं, मुस्तफा आपके जैसा कोई आया ही नहीं। जुल्फ वल्लैल रोफ़ वद्दुहा मज़ाद आँखें, जुल्फ वल्लैल, जुल्फ वल्लैल
اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں، اس طرح رب نے کسی کو بھی سجایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، جیتی رہو خوش رہو تم سعدیہ، بہت خوبصورت کلام تم نے پیش کیا۔ اور میں مفتی محمد زاہد رضوی صاحب آپ کی طرف آؤں گی، دعا کرا لیں کیونکہ وقت قریب ہے ہمارے پاس، دعا کرا لیں پہلے، پھر اس کے بعد پھر ہمیں اس سے آؤٹ بھی ہونا ہے مجھے اپنے اسپانسرز کا بتا کے، تو اس لیے کہ پہلے آپ دعا کرا لیں پھر اس کے بعد پھر ہم مزید اس کے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه۔ پروردگار عالم پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب کو ماہ مبارک کی احترام اور عزت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ یا الہ العالمین، اس ماہ سیام، ماہ غفران، ماہ رمضان کی برکات سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ میرے مولا، امت مسلمہ کے جتنے بھی مرحومین و مرحومات دنیا فانی سے پردہ فرما گئے ہیں، سب کی مغفرت فرما۔ میرے مولا، اس ملک پاکستان میں رہنے والے تمام مسلمانوں کی عزت، آبرو، مال جان کی حفاظت فرما۔ یا الہ العالمین، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ میرے اللہ، ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ میرے مولا، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت اطہار سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ محمد اور آل محمد کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ملک پاکستان کی خیر فرما، دین اسلام کا بول بالا فرما، شہر کراچی کو امن کا گہوارہ بنا۔ میرے مولا، ہمارے ملک پاکستان میں امن و آرام، امن و امان اور سلامتی کا نزول فرما۔ یا الہ العالمین، میرے آقا کے چاہنے والوں کی خیر فرما، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس رسالت کے پہرے داروں کی خیر فرما۔ یا الہ العالمین، جو شہداء ہیں ان کی خیر فرما، ورثاء کو صبر جمیل عطا فرما، پوری امت مسلمہ کی خیر فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور ہماری ہمیشہ سے یہی دعا ہوتی ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، آمین آمین یا رب العالمین۔ اچھا جی، آج چونکہ ہم چونکہ وقفے تو ہمارے پاس بچے نہیں، ہم بلکہ اختتام کی طرف اب بڑھیں گے، لیکن اس پہ جانے سے پہلے جی آج کے انگریڈینٹس جو میرے ٹرانسمیشن کے ہیں وہ بہت ہی ضروری ہوتے ہیں، میں اس کی طرف بات کر لوں اور ان پہ بھی چلی جاؤں۔ تو جو ہمارے ٹرانسمیشن کے جو انگریڈینٹس ہیں جی، اس کی میں نے بات کرنی ہے۔ ہمارے ساتھ جو اشتراک کر رہے ہیں اور جو ہمارے ساتھ موجود ہیں ہماری ٹرانسمیشن کو میں اس کی میں بات کرتی ہوں جی۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہیں جی نیلسن پینٹس، یہی تو رنگ ہے زندگی کے، اس ٹرانسمیشن کو اسپانسر کر رہے ہیں، ساتھ ہی اس ٹرانسمیشن کو اسپانسر کر رہے ہیں 7 اپ جی، ساتھ ہمارے ہیں مغلیہ نمکو، جن کا سلوگن ہے تھوڑا سا نمکین ہو جائے، روح افزا ریفریشنگ انرجائزنگ نیشن ڈرنک، اور ہم اپنے بچپن سے صدیوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جی روح افزا پیا جاتا ہے اور سب کو تحفے میں بھی دیا جاتا ہے۔ کوئس ہمارے ساتھ ہے، کوٹائل ہمارے ساتھ ہیں، نسیم مسالے ہیں جی، گڈ ملک ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس پیزا پوائنٹ ہے جو کہ آپ کو 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں بلکہ 55% آپ کو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے اگر آپ پیزا پوائنٹ کی آن لائن جو ایپ ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور وہاں سے آرڈر کرتے ہیں۔ تو ساتھ جہاں نیلسن پینٹس کی بات ہو رہی ہے تو جی 25% کوریج دے رہا ہے۔ ادر دین پینٹس آپ کو یہ ایک بڑا اچھا پازیٹیو ان کی کریکٹرسٹک ہے ان کے پینٹ کی کہ آپ کو زیادہ وہ دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ جی فوڈ اسپانسرز میں بات کر لیتے ہیں، اس کی موائس کریم ہے، کراچی ذائقہ حلیم ہے جو کہ بڑا ہی مزیدار ہے۔ ساتھ ہی جی آج کے خوبصورت سے آؤٹ فٹ اور جیولری کی بات کرتے ہیں جی، یہ ہمیں اسپانسر کیا ہے ملبوسات نے۔ ارم، تھینک یو سو ویری مچ فار میکنگ دس بیوٹیفل آؤٹ فٹ اینڈ جیولری فار اس فار دا ہول دس ٹرانسمیشن ود اس۔ تو جی یہ ہماری ساری چیزیں ہیں اور اسی کے ساتھ جی ساتھ ہی چونکہ ہم بات کر رہے ہیں آج کے اس ٹرانسمیشن میں حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے بات کی، آج ختم نبوت اور عقیدہ ختم نبوت پہ ہم نے بات کی، سورہ احزاب کی جو آپ نے دیکھا تھا کہ آیتیں پیش کی گئی تھی شروعات میں بھی۔ تو میں اپنے مہمانوں سے بھی اب اجازت لوں گی۔ بہت شکریہ ریاض حسین شاہ صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، علامہ مفتی محمد زاہد حسن صاحب آپ کا بہت شکریہ، عبد الناط خان حضرات کا بہت شکریہ، محمد آصف چونکہ ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں تو میں محمد آصف سے کہوں گی کہ جی وہ ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ ساتھ ہی جی اسی سے ہم آؤٹ ہو جائیں گے، اپنی اس ٹرانسمیشن کا اختتام کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رضا سیفی کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کوئی سنے کا ہے یار
ना बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका। किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताए, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लौ लगी